दिल अगर कभी इज़्ने कलाम मांगता है, ये दिल अगर कभी इज़्ने कलाम मांगता है, तो वो समझते हैं शायद मकाम मांगता है। हमारा मसला ये है मजाक किससे करें, हमारा मसला ये है मजाक किससे करें। पुराना दोस्त तो अब एहतराम मांगता है। वाह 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 वाह। अगर एक सी बात, आइए मैं आपको एक ऐसे शायर से मिलवाता हूँ जो शायर है हमारे अहद का तर्जुमान, मगर जिसका दिल, जिसका दिमाग और जिसकी रूह हमें महबूब की गुफ्तगू करते करते खुदा से मिलवा देती है। पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए हैं जनाब नदीम भाभा, जिन्होंने एक बार ये कहा था कि अपनी गर्दन झुका के बात करो, अपनी गर्दन झुका के बात करो, तुम निकाले गए हो जन्नत से। ये लहजा है जनाब नदीम भाभा का। मेरे बहुत मोहतरम दोस्त, बहुत अच्छे शायर, और मैंने कई बार जब इन्हें सुना तो मुझे हर बार यही लगा कि मैं एक शायर को कम, एक फ़कीर को ज़्यादा सुन रहा हूँ। आइए तशरीफ़ लाइए। एक अरसा हो गया शेर समातों की नज़र करते करते। बुनियादी तौर पर हम सब हिंद के लोग हैं, और इसी अरब के सहराओं से एक शख्स सैयद इमादुल हसन ने इस अरब के सहरा को फिर से हम उर्दू बोलने वालों के लिए इस कदर सजा दिया है कि नखलिस्तान अब हमें नहीं दिखाई देते। वाह। आप तमाम की समातों के लिए बहुत एहतराम, बहुत मोहब्बत। चंद अशार में पेश करूँगा। शुरू में कहीं और से करना चाहता था, लेकिन अब मैशर ने ऐसा हश्र ढाया है, बहुत अच्छी रिसाइटिंग की है, सुभान अल्लाह, कि मैं इस तरफ से आता हूँ कि ये कोई बात है, ये कोई बात है जिस पर बहुत अड़े हो तुम। ये कोई बात है जिस पर बहुत अड़े हो तुम, लड़ाई छोड़ो के पहले से अब बड़े हो तुम। वाह वाह। ये कोई बात है जिस पर बहुत अड़े हो तुम, लड़ाई छोड़ो के पहले से अब बड़े हो तुम। महक बताती है उसकी गली में रहते हो। क्या कहना है। वाह। महक बताती है उसकी गली में रहते हो, तो फिर गले से लगो, दूर क्यों खड़े हो तुम। वाह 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 वाह। ये कोई बात है जिस पर बहुत अड़े हो तुम, क्या कहना। लड़ाई छोड़ो के पहले से अब बड़े हो तुम। वाह। महक बताती है उसकी गली में रहते हो, तो फिर गले से लगो, दूर क्यों खड़े हो तुम। क्या कहना है। वाह। सुना है उसने कहीं और दिल लगा लिया है, सुना है उसने कहीं और दिल लगा लिया है, वो जिसके वास्ते आपस में लड़ पड़े हो तुम। वाह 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 वाह। सुना है उसने कहीं और दिल लगा लिया है, वो जिसके वास्ते आपस में लड़ पड़े हो तुम। ये नहर और किनारे तुम्हें समझते हैं। वाह। ये नहर और किनारे तुम्हें समझते हैं, तमाम पेड़ हमारे तुम्हें समझते हैं। हमें तो छोड़ो कि हम इस जहान के ही नहीं, हमें तो छोड़ो कि हम इस जहान के ही नहीं। सवाल ये है तुम्हारे तुम्हें समझते हैं। वाह। हमें तो छोड़ो। वाह वाह वाह। ये नहर और किनारे तुम्हें समझते हैं, तमाम पेड़ हमारे तुम्हें समझते हैं। हमें तो छोड़ो कि हम इस जहान के ही नहीं। सवाल ये है तुम्हारे तुम्हें समझते हैं। और शेर देखिएगा, हसीन लोगों तुम्हारे फरेब हम तक हैं। हसीन लोगों तुम्हारे फरेब हम तक हैं, हमारे बाद के सारे तुम्हें समझते हैं। वाह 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 वाह।
واہ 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 حسین لوگوں تمہارے فریب ہم تک ہیں، ہمارے بعد کے سارے تمہیں سمجھتے ہیں، یہ دل اگر کبھی اذن کلام مانگتا ہے، یہ دل اگر کبھی اذن کلام مانگتا ہے تو وہ سمجھتے ہیں شاید مقام مانگتا ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے مذاق کس سے کریں، ہمارا مسئلہ یہ ہے مذاق کس سے کریں، پرانا دوست تو اب احترام مانگتا ہے۔ واہ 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 میشر بھائی، ہمارا مسئلہ یہ ہے مذاق کس سے کریں، پرانا دوست تو اب احترام مانگتا ہے۔ حضور آپ کی آنکھوں کے میں کدے کا اسیر، حضور آپ کی آنکھوں کے میں کدے کا اسیر، فقیر آپ کے ہاتھوں سے جام مانگتا ہے۔ واہ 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 اس کی آنکھوں کے دریچوں میں رہا کرتے تھے، اس کی آنکھوں کے دریچوں میں رہا کرتے تھے، سچے خوابوں کی طرح ہم بھی ہوا کرتے تھے۔ اے محبت کو بڑا کام سمجھنے والوں، اے محبت کو بڑا کام سمجھنے والوں، یہ بڑا کام کبھی ہم بھی کیا کرتے تھے۔ واہ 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 اے محبت کو بڑا کام سمجھنے والوں، یہ بڑا کام کبھی ہم بھی کیا کرتے تھے، اب یہ تجھ پر ہے محبت میں ہمیں جیسے گزار۔ اماد بھائی، اب یہ تجھ پر ہے محبت میں ہمیں جیسے گزار، ورنہ ہم لوگ تو مرضی سے جیا کرتے تھے۔ واہ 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 اب یہ تجھ پر ہے محبت میں ہمیں جیسے گزار، ورنہ ہم لوگ تو مرضی سے جیا کرتے تھے، ورنہ ہم لوگ تو مرضی سے جیا کرتے تھے۔ تو عثمانی صاحب جب بھی میرے ساتھ کسی محفل میں ہوتے ہیں تو مجھے ایک دنیا سے نکال کر ایک دوسری دنیا کی طرف لے کر چلے جاتے ہیں۔ دبئی میں کبھی اس طرح کا نہیں ہوا کہ وہ دنیا جہاں بیٹھ کر یہ ناچیز اپنی شامیں، اپنے خیال، اپنے تصورات میں کھیلتا ہے، اس میں کبھی آپ کو لے جاؤں۔ آج جس طرح آپ سماعت فرما رہے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ آہستہ آہستہ جذب کی اس کیفیت میں میں بھی آ جاؤں گا اور مستی کی اس کیفیت میں آپ بھی چلے جائیں گے۔ یہ تو دل ملنے کی بات ہے۔ آپ کی سماعتوں کے راستے سے آپ کے دل تک ایک دستک دینا چاہوں گا، اگر آپ کے دل نے اس دستک کو قبول کیا تو پھر آگے بڑھیں گے۔ شکریہ شکریہ ندیم بھائی، استقبال کیجیے۔ آج سب کا ہی کچھ الگ سنانے کا دل ہے، اور دیکھیے، بنا کے راکھ ہوا میں اڑا دیا پتھر، واہ، بنا کے راکھ ہوا میں اڑا دیا پتھر، فقیر آگ سے کھیلا جلا دیا پتھر۔ واہ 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 واہ، بنا کے راکھ ہوا میں اڑا دیا پتھر، فقیر آگ سے کھیلا جلا دیا پتھر، وہ با وفا تھا مگر مستقل مزاج نہ تھا۔ کیا مصرع ہے، کیا مصرع ہے، واہ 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 واہ۔ وہ با وفا تھا مگر مستقل مزاج نہ تھا، سو اس کے ہاتھ میں میں نے تھما دیا پتھر۔ بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ۔ وہ با وفا تھا مگر مستقل مزاج نہ تھا، سو اس کے ہاتھ میں میں نے تھما دیا پتھر، بہت غرور میں رہتا تھا آسمان پہ چاند۔ شعر دیکھیے گا، بہت غرور میں رہتا تھا آسمان پہ چاند، پھر آدمی نے اسے بھی بنا دیا پتھر۔ واہ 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 واہ، بہت غرور میں رہتا تھا آسمان پہ چاند، پھر آدمی نے اسے بھی بنا دیا پتھر، زمین کی خود نمائیوں میں الجھ چکا ہوں، زمین کی خود نمائیوں میں الجھ چکا ہوں، میں اپنے اندر کی کھائیوں میں الجھ چکا ہوں، مجھے زیادہ ڈرا دیا ہے معاشرے نے، مجھے زیادہ ڈرا دیا ہے معاشرے نے،
कुछ इसलिए भी कमाइयों में उलझ चुका हूं। वाह वाह, क्या कहना है नजीम भाई, वाह वाह वाह, मुझे ज्यादा डरा दिया है मुआशरे ने, वाह वाह वाह, मुझे ज्यादा डरा दिया है मुआशरे ने, कुछ इसलिए भी कमाइयों में उलझ चुका हूं। तमाम बिखरी हुई किताबों से माजरत है, क्या कहना है, तमाम बिखरी हुई किताबों से माजरत है, मैं सीढ़ियों की सफाइयों में उलझ चुका हूं। वाह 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 वाह, ये देखिए आप, कहीं और ले गए हैं ये लोग मुझे। वाह वाह वाह, तमाम बिखरी हुई किताबों से माजरत है, मैं सीढ़ियों की सफाइयों में उलझ चुका हूं। विसाल की वाव पढ़ रहा हूं करीब आकर, विसाल की वाव पढ़ रहा हूं करीब आकर, मुकद्दरों की जुदाइयों में उलझ चुका हूं। वाह वाह वाह, विसाल की वाव पढ़ रहा हूं करीब आकर, क्या कहना है, मुकद्दरों की जुदाइयों में उलझ चुका हूं। अब इसलिए भी दिखाई देता नहीं कहीं पर, शेर देखिएगा, अब इसलिए भी दिखाई देता नहीं कहीं पर, मैं भाइयों की लड़ाइयों में उलझ चुका हूं। वाह वाह वाह, वाह वाह वाह, अब इसलिए भी दिखाई देता नहीं कहीं पर, बहुत अच्छा है, वाह मैं वाह, भाइयों की लड़ाइयों में उलझ चुका हूं। हजूर मुझको तो इश्क करना था सीधा सादा, हजूर मुझको तो इश्क करना था सीधा सादा, मैं कैरियर और पढ़ाइयों में उलझ चुका हूं। वाह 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 वाह, क्या कहना, हजूर मुझको तो इश्क करना था सीधा सादा, मैं कैरियर और पढ़ाइयों में उलझ चुका हूं। हमारे हाफजे बेकार हो गए साहिब, हमारे हाफजे बेकार हो गए साहिब, जवाब और भी दुश्वार हो गए साहिब। वाह, उसे भी शौक था तस्वीर में उतरने का, उसे भी शौक था तस्वीर में उतरने का, तो हम भी शौक से दीवार हो गए साहिब। वाह वाह वाह, उसे भी शौक था तस्वीर में उतरने का, वाह वाह, तो हम भी शौक से दीवार हो गए साहिब। गले लगा के उसे ख्वाब में बहुत रोए, गले लगा के उसे ख्वाब में बहुत रोए, और इतना रोए के बेदार हो गए साहिब। वाह वाह वाह, गले लगा के उसे ख्वाब में बहुत रोए, और इतना रोए के बेदार हो गए साहिब। तेरे लिबास के रंगों में खो गई फितरत, वाह, तेरे लिबास के रंगों में खो गई फितरत, ये फूल वूल तो बेकार हो गए साहिब। वाह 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 वाह, बहुत तवील अरसे बाद इतना बड़ा मुशायरा हुआ है। ऐसे बड़े बड़े शायर बैठे हैं यहाँ जिनको सुनने की हमें हसरत होती थी। आज इस तंजीम का, इन तमाम मुंतज़मीन का शुक्रिया कि उन्होंने ये मौका फराहम किया। छोड़कर नहीं जाता, राह में छोड़कर नहीं राह जाता, में छोड़कर नहीं जाता, साथ होता अगर नहीं जाता, साथ होता, उंगलियां फेर मेरे बालों में, उंगलियां फेर मेरे बालों में, ये मेरा दर्द सर नहीं जाता। उंगलियां फेर मेरे बालों में, ये मेरा दर्द सर नहीं जाता। यूं लगा हूं तेरे गले से मैं, वाह, यूं लगा हूं तेरे गले से मैं, जिस तरह कोई डर नहीं जाता। अच्छा है, वाह, यूं लगा हूं तेरे गले से मैं। हमने पूरा जोर लगाकर रक्स किया, क्या कहना है, अच्छी गजल शुरू की, हमने पूरा जोर लगाकर रक्स किया। शर्म गई तो सामने आकर रक्स किया। वाह वाह वाह, हमने पूरा जोर लगाकर रक्स किया। शर्म गई तो सामने आकर रक्स किया। दुनिया मस्तों को बेइल्म समझती थी, वाह, दुनिया मस्तों को बेइल्म समझती थी। हमने फिर कुरान सुनाकर रक्स किया। क्या कहना है,
کیا کہنا ہے، واہ واہ واہ۔ دنیا مستوں کو بے علم سمجھتی تھی، ہم نے پھر قرآن سنا کر رقص کیا۔ واہ واہ واہ۔ جس نے ہم کو روکنا چاہا ناچنے سے، جس نے ہم کو روکنا چاہا ناچنے سے، اس کی آنکھ سے آنکھ ملا کر رقص کیا۔ واہ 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 واہ۔ جس نے ہم کو روکنا چاہا ناچنے سے، اس کی آنکھ سے آنکھ ملا کر رقص کیا۔ اپنی مٹی گوندھی اپنے اشکوں سے، اپنی مٹی گوندھی اپنے اشکوں سے، اپنے چاک کو آپ گھما کر رقص کیا۔ واہ واہ واہ۔ تم نے صرف بدن سے اس کو پوجا ہے، تم نے صرف بدن سے اس کو پوجا ہے، ہم نے روح کو ساتھ ملا کر رقص کیا۔ کیا کہنا ہے، واہ واہ واہ۔ واہ واہ واہ۔ تم نے صرف بدن سے اس کو پوجا ہے، ہم نے روح کو ساتھ ملا کر رقص کیا۔ واہ واہ واہ۔ ہولی کھیلی پیر نجام الدین کے ساتھ، واہ واہ واہ۔ ہولی کھیلی پیر نجام الدین کے ساتھ، اور خسرو کو ساتھ نچا کر رقص کیا۔ یار منانے کی خاطر سب ناچے ہیں، یار منانے کی خاطر سب ناچے ہیں، ہم نے اپنا یار منا کر رقص کیا۔ بہت اچھا ہے، واہ واہ واہ۔ واہ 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 واہ۔ واہ واہ واہ۔ یار منانے کی خاطر سب ناچے ہیں، ہم نے اپنا یار منا کر رقص کیا۔ گوری تجھ کو خواہش دے کر ہم روئے، گوری تجھ کو خواہش دے کر ہم روئے، سانولی تجھ کو خواب دکھا کر رقص کیا۔ واہ۔ اور بلے شاہ نے ڈھول بجایا اور ہم نے، بلے شاہ نے ڈھول بجایا اور ہم نے باہو کی نگری میں جا کر رقص کیا۔ واہ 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 واہ۔ ایک شعر سنیے گا، ایک مطلع ہے، کبھی نہیں سنایا۔ تجھ کو پہچان کے پہچان کی جانب آیا، تجھ کو پہچان کے، تجھ کو پہچان کے پہچان کی جانب آیا، اے خدا میں تیرے انسان کی جانب آیا۔ واہ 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 واہ۔ تجھ کو پہچان کے پہچان کی جانب آیا، اے خدا، اے خدا میں تیرے انسان کی جانب آیا۔ شاہ صاحب آپ کی نظر دکھا رہا ہوں تماشا سمجھ میں آ جائے، واہ، دکھا رہا ہوں تماشا سمجھ میں آ جائے، کہ ایک بار اسے دنیا سمجھ میں آ جائے۔ واہ، یہ لوگ جا تو رہے ہیں نئے زمانے میں، یہ لوگ جا تو رہے ہیں نئے زمانے میں، دعا کرو انہیں رستہ سمجھ میں آ جائے۔ کیا کہنا ہے، واہ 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 بھائی، بابا کیا کہنا ہے، واہ واہ واہ۔ پھر زحمت فرمائیے۔ یہ لوگ جا تو رہے ہیں نئے زمانے میں، دعا کرو، دعا کرو انہیں رستہ سمجھ میں آ جائے۔ واہ واہ۔ غلط نہ جان کے آنکھیں نہیں رہی میری، غلط نہ جان کے آنکھیں نہیں رہی میری، سو چھو رہا ہوں کہ چہرہ سمجھ میں آ جائے، واہ، سو چھو رہا ہوں کہ چہرہ سمجھ میں آ جائے۔ بس یہی کچھ ہے مرتبہ میرے پاس، بس یہی کچھ ہے مرتبہ میرے پاس، ایک تو ہے اور ایک دعا میرے پاس۔ کیا کہنا ہے، واہ واہ واہ۔ بس یہی کچھ ہے مرتبہ میرے پاس، بس ایک تو ہے، ایک تو ہے اور ایک دعا میرے پاس۔ واہ۔ تجھے کچھ وقت چاہیے میری جان، تجھے کچھ وقت چاہیے میری جان، وقت ہی تو نہیں بچا میرے پاس۔ واہ، تجھے کچھ وقت چاہیے میری جان، وقت ہی تو نہیں بچا میرے پاس، اب میں جھگڑا کروں تو کس سے کروں، واہ، اب میں جھگڑا کروں تو کس سے کروں، اب تو تو بھی نہیں رہا میرے پاس۔ واہ، بہت شکریہ حضرات۔ واہ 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 واہ، واہ واہ واہ۔ بہت شکریہ، آپ شاد و آباد رہیں۔ آپ نے بہت محبت سے سنا، بہت عزت دی۔
میں ڈر رہا تھا کہ محشر کے بعد پتہ نہیں مجھ پر کیا حشر گرے گا، لیکن آپ کی محبت نے بہت سہارا دیا. سلامت رہیں آپ. بہت واہ واہ واہ، بہت شکریہ. آپ کو تو معلوم ہے کہ دنیا آپ کو ندیم بابا کہتی ہے اور میں ندیم بابا کہتا ہوں، اور بابا وہ جو آستانوں پہ ہوتے ہیں. بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ ندیم بابا کا تعلق ایک ایسے روحانی سلسلے سے ہے، اور راز کی بات کھول دوں کہ جس پر یہ نظر ڈالتے ہیں کبھی کبھی اس کی دنیا بدل جاتی ہے. میرا اپنا تجربہ یہ ہے ہمیشہ مشاعروں میں، گلف کی کسی بھی کنٹری میں ہو کہیں ہو، کہ ندیم بابا کو جب میں نے دعوت کلام دی ہے تو یہ محبوب کے آستانے پہ آئے ہیں، لیکن جب کلام سنا کر یہ واپس گئے ہیں تو کسی ولی کے آستانے سے واپس گئے ہیں. یہ کمال ہے. اور بلا شبہ آج کا یہ مشاعرہ عماد بھائی بہت مبارک ہو. آپ نے جتنی قیمتی فہرست بنائی اس کا اثر آپ دیکھیں کہ ہر طرف سے داد و تحسین کے پھول کھل رہے ہیں.